एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है और अप्रैल के महीने में हम देखेंगे कि टॉरस, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सिचुएशन है। करियर और रिलेशनशिप की जैसे पहले रीडिंग्स होती थी बिल्कुल वैसे ही है। एडवाइस के कार्ड्स भी मेरे पास अलग-अलग मौजूद हैं। सो पहले हम रिलेशनशिप को देखेंगे, ठीक है, और उसके बाद फिर हम करियर की तरफ आएंगे। अच्छा जी, यहाँ पे ना सूरत हाल बहुत डेफिनेटिव किस्म की है, मतलब कोई दूसरी बात कहना और सोचना जो है ना वो कुछ मुश्किल है। हुआ ये है कि टॉरस लोगों ने पिछले कुछ अरसे में इस तरह की सूरत हाल देखी है जहाँ पे या तो लोगों ने आपको डिच करा दिया, ये एक रोमांटिक रिलेशनशिप था, ठीक है, और किसी ने आपको बग़ैर बताए बिल्कुल आपको गोस्ट कर दिया। कुछ ऐसा भी हो सकता है कि कोई फ्लर्ट था, ठीक है, आया और आपसे किसी भी लेवल के ऊपर हो सकता है, डिपेंड करता है अब आपने कहाँ तक उसको रखा होगा। तो एक ख़ास लेवल तक रिलेशनशिप बनाया और उसके बाद आपको बिट्रे कर दिया क्योंकि फ्लर्ट था वो। अब उसका नतीजा जो है ना वो ये निकल रहा है कि आप जो है ना वो बहुत ज़्यादा अपने अंदर एक नेगेटिविटी, बिटरनेस, ठीक है, एग्रेशन भी किसी हद तक हो सकता है, ये फ़ील करते हैं। और अभी इस टाइम पे करंटली जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं या आप ये समझ लें कि अप्रैल के स्टार्ट में इस बात का चांस मौजूद है कि आपके पास बहुत सारी ऑप्शंस हो, अपॉर्चुनिटी हो, लोग आपको अप्रोच कर रहे हों, लेकिन आपका बिहेवियर जो है वो बहुत रूड कह लें या बहुत हार्श कह लें, ठीक है, और आप उनसे बिल्कुल इस तरह ट्रीट करने की कोशिश कर रहे हों जैसे हम अपने किसी, जैसे कोई बहुत खड़ूस किस्म का बॉस किसी अपने सबॉर्डिनेट से डील करने की कोशिश करता है। तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये 10 ऑफ सोर्ड्स है। आप बहुत ज़्यादा हर्ट हुए हैं, आपको पता है कि लोगों ने आपसे फ़ायदा उठाया है, तो उसका अब आपने हल ये निकाला है कि आपने अपने इर्द गिर्द एक प्रोटेक्टिव किस्म का एक शेल बना लिया है जिसका मकसद ये है कि लोगों को लगे कि आप बहुत ज़्यादा रूड हो तो लोग आपकी तरफ ना आएँ, विच इज़ अ वेरी रॉन्ग अप्रोच, ठीक है। आपने अपनी जो चार्म है अपना और अपनी जो सॉफ्ट साइड है और अपनी जो काइंडनेस है और अपनी जो जेनरोसिटी है वो आपने कहीं छुपा ली है और उसके ऊपर आपने एक जाली किस्म का बिहेवियर पहन लिया है, ठीक है, जो सख्त अंदाज में बोलता है, जो किसी की बात नहीं सुनता है और तेज़ ज़ुबान इस्तेमाल करता है। तो ये मत करें और करना आप। और यहाँ पे ये भी मैं आपको बता दूँ कि मल्टीपल लोग जो आपको ऑफ़र दे रहे हैं, ठीक है, और आप उसके बारे में खौफज़दा हैं कि ये फिर उसी तरह की कोई कहानी बन जाएगी जैसी पहले मैंने भुगती हैं, तो ऐसा नहीं है। और ऐसा ना हो उसके लिए क्या सलूशन है वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और ख़ास तौर पे एंड ऑफ द मंथ तक जाते जाते कोई सीरियस किस्म की अपॉर्चुनिटी, सीरियस किस्म की लव ऑफ़र आती हुई नज़र आ रही है जो कि आपको लाजमी पकड़नी है, नहीं मिस करनी चाहिए आपको। और बाकी ये जो 5 ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बता रहा है कि धोखा हुआ है, ठीक है, लोगों ने आपको यूज़ किया है, वो ख़त्म होने का टाइम आ गया क्योंकि डेथ का कार्ड मौजूद है। थोड़ा अरसा आप अगर खामोशी से ऑब्ज़र्व करेंगी या करेंगे, ठीक है, क्योंकि हाई प्रीस्टेस है तो करेंगी बोल दिया मैंने, यहाँ पे वैसे भी क्वींस के कार्ड है। तो अब बेसिकली आप इस टाइम पे फेमिनिन एनर्जी के अंदर हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा सा ऑब्ज़र्व करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आगे जो है वो आपके लिए हीलिंग है। और ये जो अगर आप खामोशी से यूनिवर्स से कनेक्ट रहें तो आपको पता चलेगा कि टाइम पीरियड जो है जो कि होना था भाई हो गया बस। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हर एक के ऊपर आप स्टैम्प लगा दें कि वो बुरा इंसान ही है। अच्छा, अब इसमें करना क्या है? एक तो ये है कि लोगों को अच्छे तरीके से ऑब्ज़र्व करें, लोगों के साथ कम्युनिकेट करें। अगर कोई आपकी तरफ आता है, ठीक है, ख़ास तौर पे वो लोग जो किसी फैमिली के रेफरेंस या फ्रेंड के रेफरेंस से आ रहे हैं, तो उनसे बातचीत करें, उनसे कम्युनिकेट करें। उनसे लड़ने झगड़ने की ज़रूरत नहीं है, तेज़ी से बोलने की ज़रूरत नहीं है, गुस्से में आने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जितने लोग भी आपके लिए अप्रोच कर रहे हैं आपको उन सब से इंडिविजुअली बात करने की ज़रूरत है। एक और तरीका जो है वो ये हो सकता है कि आप किसी जगह पे किसी गेट टुगेदर में उनसे मिलें, या जैसे होता है ना कि आप अपनी फ्रेंड्स को भी कॉल कर लेते हैं और उस पर्सन को भी कॉल कर लेते हैं जो कि आपको अपना इंटरेस्ट शो कर रहा है, या अगर कोई आपको चाय कॉफ़ी के लिए बुलाता है तो आप अपने किसी फ्रेंड को भी साथ ले जाएं और उनकी राय जो है ना वो सुने।
کیونکہ آپ اس ٹائم پہ ہرٹ ہیں، آپ نے بہت زیادہ پین دیکھی ہے، اور اب آپ جو ہے وہ آپ کی جو ججمنٹ ہے نا وہ خراب ہوئی ہے. اب ہر ایک کو نیگیٹو اس میں دیکھ رہے ہیں گلاسز کے ساتھ. تو بہتر یہ ہے کہ آپ کسی ایسے پرسن کو اپنے ساتھ رکھیں جو کہ آپ کے لیے صحیح ججمنٹ جو ہے وہ دے سکے. اچھا، یہاں پہ ایڈوائس کے کارڈز جو ہیں، پہلا کارڈ ہے بی بولڈ اینڈ میک دا فرسٹ موو. لوگوں سے بات کرنی ہے. یہ کوئین آف سورڈز جو ہے اس کی خوبی یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں ریگارڈلیس، یہ پرسن جو ہوتا ہے یہ کمیونیکیشن میں بہت اچھا ہوتا ہے، اور ایک بڑے سریبرل سے انداز میں، یعنی کہ بڑا ان کی کوگنیٹیو ایبلٹی بہت اچھی ہوتی ہے، برین ان کا بہت اچھا ہوتا ہے، اور لوگوں کی کو سینس کر لیتے ہیں بہت اچھے طریقے سے. ٹھیک ہے، یہ جیسے بڑی ایک لاجیکل اور ریشنل قسم کی، آپ سمجھ لیں ایک دوستی کے انداز میں آپ کو لوگوں سے ملنا ہے اور بات کرنی ہے. دوسرا کارڈ ہے شو دا ورلڈ دا ریئل یو. اپنے آپ کو، اپنی کسی خوبی کو، اپنی کسی ایبلٹی کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو آپ نے نائٹ آف سورڈز بنایا ہوا ہے نا اپنے ارد گرد، یہ ہٹا دیں. ٹھیک ہے، اپنی اصلیت کو سامنے لے کر آئیں. اپنی اصل بات جو ہے، آپ کی اصلیت جو ہے، جو کہ بہت زیادہ لونگ ہے، کائنڈ ہے، کیئرنگ ہے، ٹھیک ہے، رومانٹک ہے، بہت زیادہ پیشنیٹ ہے، بہت زیادہ، اس کو سامنے لے کر آئیں. کسی کے ساتھ کسی کو اس بات کی اجازت نہ دیں کہ وہ آپ سے فلرٹ کرے، لیکن کسی سے روڈلی بھی بیہیو کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا آپ کو. اچھا جی، اب ہم آگے بڑھیں گے اور دیکھتے ہیں کہ کریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ کیا ہیں. کریئر کے حوالے سے بھی یہاں پہ صورتحال جو ہے وہ ایسا لگتا ہے جیسے پچھلے اکتوبر سے، یا تقریباً بلکہ اکتوبر سے بھی پہلے، شاید جون جولائی سے شاید آپ کی سچویشن میں کافی زیادہ گڑبڑی نظر آ رہی ہے، اور ایسا میں معلوم ہو رہا ہے جیسے لوگوں نے آپ کو ٹھیک ٹھاک آپ کے ساتھ فراڈ کیا ہے. اچھا، اس میں کوئی بہت زیادہ فائنینشیل لاس نہیں ہے سچ نظر آ رہا، لیکن جیسے آپ کے ٹریڈ سیکرٹس جو ہیں وہ کسی کو بتا دیے ہیں، یا اگر آپ کہیں جاب کرتے ہیں تو آپ کی جو گڈ ول ہے اس کو کہیں لاس پہنچا ہے، آپ کا بینیفٹ لینے کی کوشش کی گئی ہے، آپ کا فائدہ آپ سے اٹھانے کی کوشش کی گئی ہے. اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ یہاں پہ نظر آ رہی ہے. اب آپ کے پاس یہاں پہ ملٹیپل آپشنز ہیں جو کہ یہاں پہ آپ کو اس مہینے ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جن میں سے ایک جو ہے وہ کسی دوسری جگہ جانے کے حوالے سے، ملک سے باہر جانے کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے. تو آپ کو اگین یہاں پہ ایڈوائس وہی ہے، یا آپ کو کرنا یہاں پہ وہی ہے کہ آپ کو ہر چیز کے بارے میں بات کرنی ہے، چیزوں کو ڈسکس کرنا ہے، دوستوں سے ڈسکس کرنا ہے، لوگوں سے ڈسکس کرنا ہے، کوئی ایکسپرٹ ہے اس سے ڈسکس کرنا ہے. خود سے فیصلہ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، پہلے پورے طریقے سے انفارمیشن اکٹھی کریں اور پھر جو ہے وہ آپ جو ہے چیزوں کو آگے لے کے بڑھیں. اور لوگوں سے کمیونیکیٹ کرتے ہوئے اپنی مائنڈ کو اوپن رکھیں. یہ مت سوچیں کہ اگر پہلے برا ہوا تو ابھی بھی برا ہی ہوگا، ایسا مت سوچیں. یہ بھی ایک نیگیٹو چیز ہے جو کہ آپ مینیفیسٹ کر رہے ہوتے ہو. اگر آپ کو یہ یقین ہوتا ہے نا کہ میرے ساتھ برا ہی ہونا ہے، تو بیسیکلی آپ وہ چیز جو ہے وہ مینیفیسٹ کر رہے ہوتے ہو. یہاں پہ ایڈوائس کے کارڈز جو ہیں، پہلا کارڈ جو ہے وہ فائر کا کارڈ ہے. ایک فائری انرجی ہے بیسیکلی یہاں پہ جو کہ محسوس ہو رہی ہے، اور کوئین آف وانڈ سے ڈیفینیٹلی ریزونیٹ کرتی ہے وہ. تو اپنے آپ کو، اپنی کریٹیوٹی کو ہائیڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، جو چیز آپ کو آتی ہے، اس بات کا چانس ہو سکتا ہے کہ کسی نے جو آپ کو دھوکہ دیا ہے نا، تو اس بات کا چانس ہو سکتا ہے کہ انہوں نے یا تو آپ کی کوئی کریٹیو ایبلٹی کو ڈسٹربنس کریٹ کی ہے اس کے اوپر، یا جیسے کوئی پرنٹس تھے، ڈیزائنز تھے، آئیڈیاز تھے، وہ چوری ہو گئے ہیں. کوئی اس طرح کی بات جو ہے یہ بھی کچھ لوگوں کے لیے پاسبل ہو سکتی ہے. تو اس حوالے سے آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ بہت زیادہ پیشنیٹ ہے چیزوں کو لے کے، اور آپ کی جو کریڈیبلٹی ہے یا آپ کی جو کریٹیوٹی ہے اس کے اوپر کوئی فرق نہیں آیا. یو کین ریکریٹ سم تھنگ نیو جو کہ امپریسو ہو. دوسرا کارڈ بہت انٹرسٹنگ ہے، سیریمنی کا کارڈ ہے، انووکیشن. اچھا، ابھی ضرورت اس بات کی ہے کہ چاہے آپ کا کوئی بھی ریلیجس بلیف ہے، آپ مسلم ہیں، آپ ہندو ہیں، آپ سکھ ہیں یا کرسچن ہیں، کچھ بھی ہیں، تو کچھ نہ کچھ ہر ریلیجن میں اس قسم کا کچھ نہ کچھ ہوتا ہے جہاں پہ دوست یا فیملی کو اکٹھا کر کے پرے کی جاتی ہے.
ٹھیک ہے، پریئر سیریمنی ہوتی ہے بیسیکلی، آپ کو وہ کرنے کی ضرورت ہے. اور ویسے تو انووکیشن کا کارڈ جو ہے وہ اسپرٹس کو کال کرنے کے حوالے سے ہے کہ جو آپ کے انسسٹرل اسپرٹس ہیں آپ ان کو بلائیں اور وہ آپ کے ساتھ اس پریئر میں شامل ہوں. لیکن یہاں پہ 3 آف کپس کے کارڈ کے ساتھ میں یہ کہوں گی کہ آپ کو اپنے گھر میں، اپنے اگر آپ کا بزنس پلیس ہے ٹھیک ہے، وہاں پہ کوئی نہ کوئی ایسی چیز کرنی چاہیے. جیسے مسلمان میلاد کرتے ہیں یا ہندو جو ہیں وہ ہون کرتے ہیں. آئی ڈونٹ نو ویسے ایگزیکٹلی کہ اس کا پرپس کیا ہوتا ہے، میری اتنی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن یہ کہ جو بھی ایسی پریئر کی کوئی ایسی سیریمنی ہے جہاں پہ 3 4 5 7 10 لوگ بیٹھ کے پرے کرتے ہیں اس ریلیجن کے اکارڈنگلی یا ریچول کرتے ہیں، وہ آپ کو یہاں پہ کرنے کی ضرورت ہے، وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی. چلیں جی، یہ تھی ریڈنگ جو کہ ٹورس لوگوں کے لیے تھی، سن مون اینڈ اسینڈنٹ. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.